أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. برادران اسلام، سامعین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آج ہم اس ورکشاپ میں اللہ کے دین اور اللہ کی کتاب اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت کا تذکرہ کر رہے ہیں. انشاءاللہ یہ دیواریں اور یہ چھت گواہی دیں گی کہ پروردگار تیرے کچھ بندے یہاں پر جمع ہوئے تھے اور انہوں نے بڑی توجہ کے ساتھ تیرے دین کی باتیں سنی تھیں، اور جو بات ان کی سمجھ میں آئی تھی اس کو اپنے دل میں بٹھایا تھا اور یہ ارادہ کیا تھا کہ اس پر عمل کریں. پروردگار ان لوگوں نے جتنا بھی عمل کیا تو اس کو قبول فرما لے. یہ بات انشاءاللہ قیامت کے روز آپ سب کے حق میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں گواہی کے طور پر یہ در و دیوار دیں گے. یہ قرآن مجید کے اندر فرمایا گیا ہے کہ اس روز زمین گواہی دے گی انسان کے اعمال کے بارے میں. یوم اذن تحدث اخبارها بان ربک اوحی لها. زمین جو ہے اس روز اس زمین کے اوپر جو کچھ ہوا اس کا تذکرہ کرے گی. اللہ تبارک و تعالی نے ان آیات میں جو سورہ آل عمران کی آیات ہیں، آیت نمبر 159 اور آیت نمبر 160، ان دو آیات کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کی صفات بیان فرمائی ہیں اور مومنین کو بڑی اہم ہدایات دی ہیں کہ وہ اللہ کے ساتھ کیسا تعلق کا اپنا قائم کریں اور اللہ کے ساتھ ان کا تعلق کیسا ہونا چاہیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کیا ہے اور اس کو اہل ایمان کو کس انداز میں اس کی قدر پہچاننی چاہیے. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ محض چند الفاظ اور چند کلمات نہیں ہیں، یہ ایک نظریہ ہے، یہ ایک مشن ہے، یہ ایک انقلابی دعوت ہے. انقلابی دعوت جو انسان کے اندر انقلاب برپا کرتی ہے، اور انقلابی دعوت کی جو پھر انسان کے اندر انقلاب برپا ہو جانے کے بعد زمین پر بھی نظر آتا ہے، اس کے چال ڈھال میں، اس کی گفتار رفتار میں نظر آتا ہے، اس کا کردار اس کے مطابق ہو جاتا ہے. جو اس نے ایمان کا دعویٰ کیا اس کی زندگی اس کی گواہی دے رہی ہوتی ہے کہ ہاں یہ بندہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھنے کے بعد اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتا ہے. فبما رحمت من اللہ لنت لہم. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پر اللہ کی بہت بڑی رحمت ہے کہ آپ کا دل نرم ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دل بڑا نرم تھا، اس قدر نرم کہ دشمنوں کے لیے بھی دعائیں زبان سے نکلتی تھیں اور دل سے نکلتی تھیں. جو خون کے پیاسے تھے ان کے بارے میں بھی خیر خواہی کا جذبہ تھا کہ یہ ہدایت پا جائیں، دوزخ کی آگ سے بچ جائیں، تباہی و بربادی ان کا مقدر نہ بنے بلکہ سلامتی ان کی قسمت ٹھہرے. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان تھی. گالی سن کر دعائیں دیتے تھے اور خون کے پیاسوں کو کبائیں دیتے تھے. آپ نے انسانوں کے ساتھ جس قدر رحمت اور پوری مخلوق کے ساتھ جس قدر رحمت کا مظاہرہ کیا، تو اللہ کی رحمت کے بعد کہیں اور ایسی رحمت تصور بھی نہیں کیا جا سکتا کہ مل جائے. رحمت للعالمین تھے. فرمایا کہ آپ کا دل نرم ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی آپ پر رحمت ہے. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ. اگر آپ تند خو ہوتے، سخت مزاج ہوتے، سخت دل ہوتے، لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، تو یہ جو پروانے آپ کے گرد جمع ہیں، جس طرح شمع کے گرد پروانے جمع ہوتے ہیں، اس طرح یہ آپ کے صحابہ آپ کے گرد جمع ہیں، یہ یوں جمع نہ ہوتے. کیا چیز تھی جو آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو دیتے تھے؟ یہ محبت تھی جو آن حضور لوگوں کو دیتے تھے، اور محبت کا کوئی بدل نہیں ہے. محبت جو ہے یہ فاتح عالم ہے، اور یہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت اور رحمت جو ہے یہ انسانوں کے درمیان تقسیم کی. فَاعْفُ عَنْهُمْ. آپ ان کو معاف کر دیا کریں، اور اللہ کے نبی معاف کر دیا کرتے تھے. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاف کرنا تو دیکھیے یہاں تک ہے کہ جب آپ ہجرت کے لیے نکلے تو آپ کو پکڑنے کے لیے لوگ آپ کے پیچھے چل پڑے. ان کو لالچ دیا گیا تھا کہ زندہ یا مردہ لے کے آؤ تو 100 اونٹ انعام میں لے لو. 100 اونٹ بہت بڑا انعام تھا. بہت سارے جنگ مہم جو نکل کھڑے ہوئے آپ کی تلاش میں، اور کئی آپ
کا سراغ لگاتے لگاتے اور آپ کا کھوج نکالتے نکالتے آپ تک آپ ہی پہنچے. ان میں ایک سراقہ بھی تھا, سراقہ بن مالک جو بنو مدلج کا سردار تھا. وہ آپ کو ایک ریگستان کے اندر جاتے ہوئے دیکھتا ہے, اور گھر سے نکلا اسی لیے تھا اپنی گھوڑی کے اوپر سوار ہو کر, اور اس نے یہ خیال کیا تھا کہ میں پکڑ لوں گا اور انعام پاؤں گا, لیکن اس کی گھوڑی کے چاروں پاؤں زمین میں دھنس گئے. اس نے سوچا کہ ریتلی زمین ہے اس لیے گھوڑی کے پاؤں زمین کے اندر دھنس گئے ہیں. گھوڑی کو ایڑ لگائی, اوپر اٹھایا. اس وقت تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ایسی زمین پر پہنچ چکے تھے جو سنگلاخ زمین تھی. جب وہاں پر پہنچا تو اس کی گھوڑی کے پاؤں وہاں بھی زمین کے اندر دھنس گئے. اب اس کی آنکھیں کھلی اور اس نے وہاں سے پکار کر کہا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عرب ابن عبد المطلب کہتے تھے, آپ کے والد تو آپ کی پیدائش سے پہلے فوت ہو گئے تھے, آپ ابن عبداللہ تھے, دادا آپ کے عبد المطلب تھے, لیکن آپ کو عموماً لوگ ابن عبد المطلب کہتے تھے. دادا کی طرف بھی نسبت ہوتی ہے, باپ کی طرف بھی نسبت ہوتی ہے, دادا بھی جو ہے وہ بھی نسب کے اندر اس کا بھی نام ہے. تو اس نے, سراقہ نے کہا, یا ابن عبد المطلب ہو فونی, اے عبد المطلب کے بیٹے مجھے معاف کر دیجئے. ایک خوف تاری ہو گیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لمحے کے لیے بھی توقف نہیں کیا اس کو معاف کرنے میں, اور یہ بھی نہیں کہا کہ تم تو مجھے پکڑنے کے لیے آئے تھے, آؤ پکڑو مجھے. ایسے موقع پر آدمی یہ بات سوچتا ہے. آپ نے یہ بات نہیں کہی اس کو, آپ نے فرمایا قد عفوت عنک, میں نے تجھے معاف کر دیا. اب وہ کیا کہتا ہے, وہ کہتا ہے اکتب لی, مجھے لکھ کر دے دیجئے. وہ لکھنے پڑھنے کا زمانہ نہیں تھا, آپ جانتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری قوم جو تھی وہ امی کہلاتے تھے, بے پڑھے لکھے. هو الذی بعث فی الامیین رسولا من انفسهم, وہ اللہ تبارک و تعالی ہے جس نے بے پڑھے لکھے لوگوں کے درمیان اپنا رسول بھیجا ان میں سے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نے کہا کہ لکھ دیجئے. اب لکھنے کا مطالبہ بھی بڑا عجیب تھا, لکھے پڑھا زمانہ نہیں تھا, لکھنے پڑھنے کا سامان نہیں تھا. پھر ایسی حالت میں جب ایک آدمی گھر سے نکال دیا گیا ہو اور وہ گھر سے جلا وطن کیا گیا ہو, وہ کیسے لکھ کر دے سکتا ہے؟ اس نوعیت کے سفر میں تو کیسر و کسرا بھی لکھ کر نہیں دے سکتے تھے. اگر کسی جنگ پر جا رہے ہو, کسی مہم پر جا رہے ہو, ان کو کہتا لکھ دو, وہ بھی نہیں لکھ کے دے سکتے تھے. لیکن یہ کمال ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, یہ معجزہ ہے اللہ کے نبی کا, کہ آپ کے ساتھ جو صحابہ کرام ہوا کرتے تھے وہ قلم اور دوات اپنے ساتھ رکھتے تھے, کیونکہ کسی وقت بھی وحی کی کیفیت آ رہی ہوتی تو اسے لکھا جاتا تھا. کہاں لکھتے تھے؟ کھجور کے پتوں پر لکھ لیتے تھے, چمڑے کے اوپر لکھ لیتے تھے, کسی پتھر اور کسی ٹوٹے ہوئے برتن کے ٹکڑے کے اوپر لکھ لیتے تھے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نے کہا مجھے لکھ دیجئے. آپ نے انکار نہیں کیا, آپ نے فرمایا اکتب لہو یا ابا بکر, ابو بکر اس کو لکھ دو. اور سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قلم دوات نکالا, چھوٹا سا چمڑے کا ایک ٹکڑا تھا اس کے اوپر لکھ دیا کہ ہم نے سراقہ بن مالک کو امان دے دی ہے. اس نے وہ ٹکڑا جو تھا چمڑے کا اس کو طے کیا, اپنے پاس محفوظ رکھا. فتح مکہ کے بعد وہ آن حضور کے پاس آیا اور وہ خود بیان کرتا ہے, اللہ کے نبی کا تعلق اللہ کی مخلوق کے ساتھ ایسا تھا کہ انسان سوچ بھی نہیں سکتا کہ اس قدر وسیع دل, اس قدر وسیع رحمت, اس قدر وسیع عطا, ہر ایک کو عطا اور بے پناہ اور بے حساب. وہ جب آیا تو وہ کہتا ہے کہ جب میں وہاں پر پہنچا, وادی جعرانہ میں آپ تھے, مکہ فتح ہو چکا تھا, تو انصار کے نوجوان جو تھے وہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد پہرا دے رہے تھے, اور میں جب آگے بڑھنے لگا تو انصار کے نوجوان نے مجھے روک دیا. میں نے بلند آواز سے کہا کہ میں سراقہ بن مالک ہوں اور میرے پاس اللہ کے نبی کی دی ہوئی امان ہے. تو کہتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میری آواز سن کر ہی پہچان لیا. کتنے سال بیت گئے تھے اس وقت اس کی آواز سنی تھی, پھر نہ ملاقات, نہ الیک سلیک, نہ کوئی رابطہ,
لیکن اس زمانے میں میری آواز سنی تھی صحرا کے اندر، اور آج میری آواز سن کر آپ نے کہا یہ سراقہ بن مالک ہے تو اس کو آنے دو میرے قریب، پہچان لیا آپ نے، اور قریب آنے دو. میں آپ کے بالکل قریب چلا گیا، میں نے وہ چمڑا باہر نکالا، آپ مسکرائے اور آپ نے فرمایا الیوم یوم البر والوفا، آج کا دن جو ہے یہ نیکی کا اور وفا کا دن ہے، میں نے تجھے معاف کیا تھا اس روز، آج تم میرے پاس آ گئے ہو. فرمایا اس کو 100 بکریاں دے دو. سراقہ بن مالک ایمان لیا ہے، کہتے ہیں میں جب میں حضور کے قریب پہنچا اسی وقت میں نے کلمہ پڑھ لیا، میں نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہدایت دے دی، صحابہ میں شامل ہو گئے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوا کہ فافوانو، معاف کر دیجئے. آپ سب کو معاف کر دیتے تھے، جنہوں نے آپ کو قتل کرنے کی سازش کی تھی ان کو بھی معاف کیا. تاریخ کا واقعہ آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا جو محاصرہ کیا گیا تھا ہجرت کی رات کو، 14 افراد تھے وہ، اور لوگوں کا اندازہ ہو گیا تھا کہ آپ کے ساتھی چلے گئے ہیں مدینہ، یہ خود بھی چلے جائیں گے، اور خیال تھا کہ آج رات آپ نکلیں گے. اس رات کو گھر کا محاصرہ کیا ہوا تھا، 14 افراد تھے، 14 افراد میں سے 11 بدر کے میدان میں آئے تھے اور 11 کے 11 قتل ہو گئے تھے. میدان جنگ میں 11 کے 11 قتل ہو گئے تھے، 3 نہیں آئے تھے، 14 میں سے 3 نہیں آئے تھے. اور یہ 3 خوش نصیب تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا بھی تھا کہ کون کون لوگ آئے ہیں، تو انہیں جب بتایا گیا 11 کے نام، تو انہوں نے 3 کے بارے میں پوچھا. ابو سفیان کے بارے میں تو معلوم تھا کہ وہ تو تجارتی قافلے کے ساتھ جا رہا ہے، اور تجارتی قافلے کو بچانے کے لیے ابو جہل نکلا تھا، اور پھر کہا کہ نہیں تجارتی قافلہ بچ کے آ بھی گیا تو مدینہ کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے. ابو سفیان نہیں تھا، حکیم بن حزام نہیں تھا، جبیر ابن مطعم نہیں تھا. جب مکہ فتح ہوا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی آدمی خانہ کعبہ کے اندر داخل ہو جائے، خانہ کعبہ کی حدود کے اندر ہو، تو اس سے کوئی بات پرس نہ کی جائے. اگر کوئی ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے تو کوئی بات پرس نہ کی جائے. حکیم بن حزام، جبیر ابن مطعم، بلکہ فرمایا ان تینوں کے دیوار کے سائے میں بھی جو بیٹھا ہوا ہو اس سے بھی کوئی بات پرس نہ کی جائے. وہ تو قتل کرنے کے لیے رات کو پہرہ دے رہے تھے، اور آج فتح کے وقت میں یہ اعزاز ان کو دیا جا رہا. واستغفر لهم، ان کے لیے اللہ سے مغفرت طلب کیا کیجیے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے لیے کس طرح مغفرت مانگا کرتے تھے، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے، کہتی ہے کہ رات کے وقت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت ایسے تھی جیسے مچھلی کو پانی سے باہر نکالا جائے تو تڑپتی ہے. اور یہ دیکھ کر، یہ کیفیت دیکھ کر میرے اوپر بھی ایک عجیب کیفیت تاریخ. میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے تو اللہ نے درجات بلند فرما دیے، جنت آپ کا مقدر ہے، جنت اور آپ کی شفاعت جو ہے وہ جنت میں لوگوں کو لے جانے کا ذریعہ ہوگی، تو آپ اتنے رو رہے ہیں. تو آپ نے فرمایا میں اپنی امت کی خاطر رو رہا ہوں، امتی امتی، اس نبی کی ہم امت ہیں جو نبی ہماری راتوں کو روتے تھے. کتنی بے شرمی کی بات ہوگی کہ اگر ہم اس نبی کی سنت کو چھوڑ دیں، اس نبی کی اتباع کو چھوڑ دیں، اس نبی کے راستے پر چلنے کی بجائے کسی اور راستے پر چل نکلیں. اس نبی نے تو محبت بانٹی تھی، آج ہم سارے اس کا کلمہ پڑھنے والے آپس میں محبت کی بجائے نفرت کرنا شروع کر دیں، ہر ایک اپنا اپنا جھنڈا لے کر کھڑا ہو جائے. وہ نبی تو ایک ہی جھنڈا لے کر آیا تھا، وہ نبی تو ایک ہی کلمہ لے کر آیا تھا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اور لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھ لینے والا میرا بھائی ہے، میرے ساتھ اس کا ایک تعلق ہے، ایک رشتہ ہے. یہی رشتہ قیامت کے دن بھی معتبر ہوگا. باقی رشتے جو ہیں ان کا اعتبار دنیا کے اندر لوگوں کے نزدیک ہوتا ہے، لیکن اس روز ایمان کا رشتہ جو ہے، ایمان والے ایک جانب ہوں گے اور ایمان سے خالی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر اور آپ کے طریقے پر چلنے والے ایک جانب ہوں گے، اور آپ کے راستے کو چھوڑ کر اور راستوں پر چلنے والے دوسری جانب ہوں گے. وشاورہم فی الامر، اور یہ بھی حکم دیا گیا کہ آپ پر وہی بھی نازل ہوتی ہے، اس کے باوجود اپنے صحابہ سے مشورہ کیا کریں. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کمال ہے کہ وہ صحابہ سے مشورہ کیا کرتے تھے. اور مشورہ صحابہ کرام سے کرنا جو ہے، اس کی بہت ساری مثالیں ہمارے سامنے آتی ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کمال ہے کہ گرے پڑے لوگوں کو اوپر اٹھایا،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو جن کو کوئی وقت نہیں دیتا تھا ان کو وقت دی, مشورہ کرتے تھے صحابہ کرام سے, اور بعض اوقات اپنی رائے تبدیل کرتے تھے صحابہ کی رائے کے اوپر. بدر کے میدان میں جب آئے تو ایک جگہ آپ نے ارادہ کیا خیمہ لگانے کا, ایک صحابی آگے بڑے, حباب ابن عبد المنذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہاں خیمہ لگانے کا ارادہ فرما رہے ہیں, کیا اللہ کا حکم آ گیا کہ یہاں خیمہ لگائیں؟ فرمایا نہیں, اللہ کی طرف سے حکم نہیں آیا. عرض کیا کہ میں مشورہ دوں آپ کو؟ فرمایا ہاں مشورہ دو. تو فرمایا یہاں خیمہ نہ لگائیں آپ, اگر بارش ہو جائے گی تو پانی یہاں جمع ہو جائے گا اور یہ دل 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 بن جائے گی جگہ, آپ خیمہ اس جگہ کے اوپر لگائیں اونچی جگہ کے اوپر. ایک فائدہ یہ ہوگا کہ بارش کی صورت میں پانی بہہ جائے گا, وہ جگہ خشک رہے گی. دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ کنویں اس کے قریب ہیں, پانی کے اوپر ہمارا قبضہ ہوگا, دشمن پانی تک رسائی حاصل نہیں کر سکیں گے. آپ اس قدر خوش ہوئے, یعنی مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کو یہ پتہ نہیں تھا اس چیز کا, میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ آپ نے وہاں ارادہ کیا تاکہ آپ یہ اندازہ کریں کہ میرے صحابہ کے درمیان سوچ سمجھ اور فراست کتنی ہے. اور جب وہ صحابی یہ رائے دیتے ہیں تو آپ فرماتے ہیں انک لذو الرائے, تو بڑا صاحب رائے ہے, تیری رائے کے اندر بڑا وزن ہے. حضرت حباب بن عبد المنذر کو پھر صحابہ کرام ہمیشہ صاحب الرائے کہا کرتے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمام انسانوں کے ساتھ محبت کرنے والے, اور ایک صحابی جو مدینہ کے باہر رہا کرتے تھے اور سبزیاں وغیرہ لگایا کرتے تھے اور حبشی تھے, وہ سبزی لے کر مدینہ میں آتے, مدینہ کے بازار کے اندر سبزی بیچتے, گرمیاں تھیں, ان کو پسینہ بھی آیا ہوا تھا, وہ سبزی بیچ رہے تھے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے سے آئے اور ان کی آنکھوں کے اوپر یوں ہاتھ رکھ لیا. وہ کھڑے تھے اپنے جو بھی انہوں نے اپنی سبزی کے لیے جو ڈھیر لگا رکھا تھا یا جو بھی کوئی اس کے تھڑا سا بنا رکھا تھا اس کے اوپر سبزی تھی, وہ کھڑے تھے, لوگ آتے تھے سبزی ان سے لیتے تھے, پیچھے سے آئے ان کی آنکھوں کے اوپر ہاتھ رکھ دیا, تو وہ اپنے پشت جو ہے وہ حضور کے ساتھ بالکل جوڑ لی انہوں نے اور خوب حضور کے ساتھ مل گئے اور کہا مجھے معلوم ہے کہ یہ اللہ کے نبی ہیں جو مجھ سے اتنی محبت کرتے ہیں, ورنہ میرے اس جسم اور میرے اس پسینے کے ساتھ اور کون ہوگا جو اتنی اپنا عیت کے ساتھ آ کر لگ جائے گا. ایک اور صحابی تھے, وہ بھی دیہات سے اور بادیا سے آیا کرتے تھے, وہ بھی بالکل معمولی حیثیت کے آدمی تھے, اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جب نئی سبزی آتی, نیا کوئی پھل آتا تو ہدیہ لے کر آتے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی مہمان نوازی فرماتے اور فرمایا کرتے تھے, ذاکر ان کا نام تھا, ذاکر دیہات میں میرا نمائندہ ہے, میں شہر میں اس کا نمائندہ ہوں, وہ میرا دوست ہے, میں اس کا دوست ہوں. اور ایک مرتبہ ایک صحابی آئے, محنت مزدوری کرنے والے صحابی, جفاکشی کی زندگی گزارنے والے صحابی, آپ سے ہاتھ ملایا, ان کا ہاتھ محنت کرنے کی وجہ سے کھردرا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ہاتھ کو پکڑ کے خوب بھینچا, پھر اس کو چوم لیا اور آپ نے فرمایا کہ یہ ہاتھ جو رزق حلال کمانے کے لیے کھردرا ہو گیا ہے, دوزخ کی آگ اس پر حرام ہے. رزق حلال, رزق حرام اللہ رب العالمین کو اس قدر ناپسند ہے کہ رزق حرام کس کے بارے میں اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ اگر ایک آدمی لمبا سفر کر کے خانہ کعبہ میں پہنچے, اشعث اخبر, اس کے کپڑے بھی غبار آلود ہیں, اس کا جسم بھی غبار آلود ہے, لمبا سفر کر کے آیا ہے اور ہاتھ اٹھا لیے اس نے اور کہتا ہے یا رب اے میرے رب اے میرے رب, فانا یستجاب لہ, اس کی دعا کیسے قبول ہوگی؟ غزیہ بالحرام, وہ لباس اس کا بھی حرام کا ہے, اس کا خون بھی حرام کا ہے, اس کی خوراک بھی حرام کی ہے, ملبسہ حرام و مطعمہ حرام و غزیہ بالحرام فانا یستجاب لذلک, تو حرام مال کمانے کے بعد یہاں اللہ کے گھر میں آیا ہے تو کیسے قبول ہوگی اس کی دعا؟ لیکن حلال مال کمانے والا, حلال رزق کے لیے محنت کرنے والا, کھردرے ہاتھ, آپ نے فرمایا اس پر دوزخ کی آگ حرام ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کو تعلیم دی, انسانوں کو زندگی کا سلیقہ سکھایا, انسانوں کے لیے پورا راستہ متعین کر دیا کیسے زندگی گزارنی ہے, اور فرمایا کہ اللہ سے ہمیشہ یہ دعا کیا کرو کہ اللہ تعالیٰ رزق دے, حلال رزق دے, اللہم ارزقنا رزقا حلالا کفافا طیبا واسعا.
اے اللہ ہمیں رزق عطا فرما حلال رزق، وہ جو ہماری ضروریات کو پورا کر دے، پاکیزہ رزق، اور وہ رزق جس کے اندر اتنی وسعت ہو کہ میرا کوئی مہمان آ جائے، میرا کوئی ہمسایا، میرا کوئی جاننے والا، میرا کوئی رشتہ دار اگر کسی مشکل میں ہو تو میں اس کا بھی ہاتھ بٹا سکوں. یہ نہیں کہ میں بینک بیلنس بنا کر سرمایہ دار بننے کی کوشش کروں، میرے پاس جو زائد ہو میں کسی ضرورت مند کی مدد کر سکوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی بھر خود سونا جمع نہیں کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دیکھیے آپ نے دعا بھی مانگی، دعا میں کیا کہا؟ کہا کہ اے پروردگار مجھے زندگی میں بھی فقر و فاقہ پسند ہے، اور میں جب قیامت کو اٹھوں وحشرنی فی زمراء المساکین، تو قیامت کے دن مجھے نیک اور مسکین لوگوں کے ساتھ اٹھانا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبریل میرے پاس آئے، اور جبریل نے آ کر کہا کہ آپ کا رب آپ کو سلام کہتا ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے جبریل سلام لے کر آئے، آپ نے سلام کا جواب دیا، اور جبریل نے کہا آپ کا رب کہتا ہے کہ اگر آپ چاہیں تو احد پہاڑ کو سونے کا بنا دیا جائے، اور اسے آپ کے ساتھ چلنے کا حکم دیا جائے کہ آپ مشرق میں جائیں تو احد پہاڑ آپ کے ساتھ ساتھ مشرق کی طرف چل پڑے، آپ مغرب میں جائیں تو احد پہاڑ مغرب کی طرف چل پڑے، اور سونے کا پہاڑ. آپ نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا اے جبریل میرے رب کا میری طرف سے شکریہ ادا کر دینا، شکر ادا کر دینا، اور میرے رب کی خدمت میں میری یہ عرض پیش کر دینا کہ پروردگار مجھے سونے چاندی سے کوئی محبت نہیں ہے، مجھے سونے چاندی سے کیا لینا دینا ہے، اے میرے مولا مجھے اگر تو عطا فرمانا چاہتا ہے تو مجھے مقام محمود عطا فرما. صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ مقام محمود کیا ہے؟ قرآن مجید کے اندر فرمایا عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت آپ کو مقام محمود پہ کھڑا کر دے گی، مقام محمود عطا فرما دے گی. تو آپ فرمایا کہ اللہ نے مجھے مقام محمود عطا فرما دیا، میں نے درخواست کی کہ مجھے مقام محمود دیا جائے. فرمایا مقام محمود یہ ہے کہ قیامت کے دن اللہ کے میدان کے اندر، اللہ کے میدان حشر کے اندر سب کی سب مخلوق جمع ہوگی، کوئی وہاں پر غیر حاضر نہیں ہوگا. فلم نغادر منہم احدا، ایک بھی وہاں غیر حاضر نہیں ہوگا، اور بڑا سخت وقت ہوگا، بڑی تنگی اور مشکل کا وقت ہوگا. اور فرمایا کہ تمام کے تمام انبیاء کرام آپس میں وہاں پر ایک دوسرے کے ساتھ مل کر مجلس کریں گے، اور کیا کریں گے؟ فکر مندی کے ساتھ حضرت آدم علیہ السلام سے کہیں گے کہ بابا جان اللہ تعالیٰ سے کہیے کہ اپنی مخلوق کا حساب کتاب لے، بڑا سخت وقت ہے لوگوں کے اوپر، شدید گرمی ہے. حضرت آدم علیہ السلام معذرت کر دیں گے، نوح علیہ السلام سے کہیں گے، سارے انبیاء وہ بھی معذرت کر دیں گے، ابراہیم علیہ السلام سے کہیں گے وہ بھی معذرت کر دیں گے، موسیٰ علیہ السلام سے کہیں گے، عیسیٰ علیہ السلام سے کہیں گے، وہ بھی کہیں گے کہ ہم زبان نہیں کھول سکتے. فرمایا پھر سارے کے سارے انبیاء کرام کہیں گے اے محمد تم اللہ کے ساتھ بات کرو صلی اللہ علیہ وسلم. اور آپ کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں میں معذرت نہیں کروں گا، میں انکار نہیں کروں گا، میں اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو جاؤں گا، اللہ کی وہ حمد بیان کروں گا جو اللہ کی مخلوق میں سے کبھی کسی نے نہیں کی ہوگی، حتیٰ کہ اس سے پہلے میں نے بھی کبھی نہیں کی ہوگی. اللہ کی طرف سے آواز آئے گی یا محمد ارفع راسک، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر اوپر اٹھائیے، وسأل تعطى، مانگیے آپ کو عطا کر دیا جائے، وشفع تشفع، اور شفاعت کیجئے قبول کر لی جائے. فرمایا یہ مقام محمود ہے جو میں نے اللہ سے مانگا، دنیا کی دولت کو کیا کرنا میں نے. فرمایا واستغفر لهم، ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے مغفرت مانگتے رہا کیجیے، وشاورهم في الامر، ان سے مشورہ بھی کیا کیجیے، فاذا عزمت فتوکل على الله، اور جب فیصلہ ہو جائے عزم کر لے تو اللہ پر توکل کیجیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے پر ساری دنیا تھی، لیکن آپ نے اللہ پر توکل کرنے کے بعد کبھی کسی کے سامنے سر نہیں جھکایا، کسی کے سامنے ہتھیار نہیں ڈالے، کسی کے سامنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کمزوری نہیں دکھائی کبھی بھی. حتیٰ کہ احد کے میدان میں
جب آپ کے صحابہ کے بھی قدم اکھڑے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم نہیں اکھڑے. فرمایا کہ اذ تصعدون ولا تلوون علی احد والرسول یدعوکم فی اخراکم. یاد کرو اے میرے نبی کے صحابہ، جب تمہارے قدم اکھڑ گئے تھے مشکل وقت میں تو میرے نبی کے قدم نہیں اکھڑے. والرسول یدعوکم فی اخراکم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میدان میں ڈٹے ہوئے تھے، حنین کے میدان میں. ویوم حنین اذا اعجبتکم کثرتکم فلم تغن عنکم شیئا، جب حنین کے میدان میں گئے تم لوگ فتح مکہ کے بعد تو لوگوں نے خیال کیا کہ بڑی تعداد ہے، ہم تو تھوڑے ہوتے تھے پھر بھی فتح پاتے تھے، آج تو بہت زیادہ ہیں. فرمایا تمہاری اکثریت، تمہاری کثرت تمہارے کام نہ آئی. نئے داخل ہونے والے جو تھے ان کے قدم اکھڑے تو ایک بھگدڑ مچ گئی، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت بھی میدان جنگ کے اندر ڈٹے ہوئے تھے اور آگے بڑھ رہے تھے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کمزوری نہیں دکھائی. اللہ پر توکل، ان اللہ یحب المتوکلین، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو پسند کرتا ہے جو اس پر توکل کرتے ہیں. اور توکل ہے کیا؟ توکل یہ نہیں ہے کہ آدمی ہاتھ پاؤں توڑ کر بیٹھ جائے اور کہے کہ اللہ پر توکل ہے، یہ دھوکے بازی ہے اپنے آپ کے ساتھ. توکل یہ ہے کہ جو آپ کے کرنے کا کام ہے اس کو کرے پورے کوشش کے ساتھ، جتنا کر سکتے ہیں اتنا کریں، پھر اللہ رب العالمین کے سے کہیں کہ پروردگار میری اتنی ہمت اور طاقت ہے، میں نے یہ کر دیا اور باقی فیصلہ تیرے ہاتھ میں ہے، تو فیصلہ میرے حق میں فرما دے. اور اللہ تعالیٰ پھر اپنے بندوں کی مدد فرماتا ہے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ان بندوں کی مدد نہیں فرماتا، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، جو لوگ خود اپنی تقدیر نہیں بدلنا چاہتے اللہ تعالیٰ بھی ان کی تقدیر نہیں بدلتا. اپنی تقدیر بدلنے سے کیا مراد ہے؟ نیکی کے راستے پر چلنا، نیکی کی آواز جہاں سنیں، جہاں سے آپ سنیں اس پر لبیک کہنا، نیکی کا کام جو کر رہا ہے اس کا ساتھ دینا، عصبیتوں کو چھوڑ کر اللہ اور اللہ کے رسول کی دعوت کو قبول کرنا، اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کو ماننا. یہ تنگ نائیاں جو بنا رکھی ہیں اس امت کے اندر لوگوں نے، یہ تو تقسیم کر دیا امت کو، یہ جو ہر ایک نے اپنا اپنا الگ الگ جھنڈا اٹھا لیا اور ہر ایک اپنی اپنی بھیڑے اکٹھی کر کے ان کی اون اتارنے میں لگ گیا، یہ اسلام نہیں ہے. اسلام کے اندر تو اللہ تبارک و تعالیٰ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات و تعلیمات کے اوپر چلنے کا حکم ہے. اِن یَنصُرکُمُ اللّٰهُ فَلَا غَالِبَ لَکُمْ، اگر اللہ تمہاری مدد کرے تو کوئی تمہارے اوپر غالب نہیں آ سکتا. وَإِن يَخْذُلْكُمْ فَمَن ذَا الَّذِي يَنصُرُكُم مِّن بَعْدِهِ، اور اگر اللہ تعالیٰ تمہاری مدد سے اپنا ہاتھ کھینچ لے، اور کیوں کھینچتا ہے؟ جب تم اس کی مدد کے اپنے آپ کو مستحق ثابت نہیں کرتے تو ہاتھ کھینچ لیتا ہے. فمن ذا الذی ینصرکم من بعد، اللہ تعالیٰ اگر اپنی مدد پیچھے کر لے تو پھر کون ہے جو تمہاری مدد کرے گا؟ وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اہل ایمان کو اللہ پر توکل اور بھروسہ کرنا چاہیے. نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی میدان جہاد کے اندر گئے آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں مانگی اور یہ کہا کہ پروردگار میرے پاس جو کچھ تھا وہ میں نے لا کر تیرے سامنے ڈھیر کر دیا، اب فیصلہ تیرے ہاتھ میں ہے. بدر کے میدان میں جب آپ آئے ہیں تو پتہ ہے کتنی تعداد تھی مسلمانوں کی؟ کتنی تھی؟ 313، یہ ہر مسلمان الحمدللہ جانتا ہے. بدر کے میدان کے صحابہ 313 تھے اور کافر 1000 تھے. ان کے پاس ساز و سامان تھا، کھانے پینے کے لیے کافی رسد تھا، اسلحہ تھا، سواریاں تھیں، لیکن مسلمان جو ہیں وہ 313 تھے، سب کے پاس پورا اسلحہ نہیں تھا، کھانے پینے کے لیے پورا سامان خوراک نہیں تھا، اور نوجوان تھے، نوخیز تھے، تجربہ بھی نہیں تھا. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات کو، جو جنگ سے پہلی رات تھی، پوری رات جو رو رو کے دعا مانگی، تو کیا کہا اس کے اندر؟ یہی کہا کہ پروردگار میں نے سونا چاندی جمع نہیں کیا، تو جانتا ہے، میں نے اپنے دامن میں وہ قیمتی ہیرے جمع کیے ہیں جن کو لا کر میں نے تیرے سامنے ڈھیر کر دیا ہے. اے اللہ، تیرے نبی کی پونجی ساری کی ساری یہ ہے جو یہاں پر ڈھیر کر دی ہے. یہ بلال، یہ عمار، یہ طلحہ، یہ زبیر، یہ ابو بکر، یہ عثمان، یہ علی، یہ عمر، یہ سعد بن معاذ، یہ سعد بن ابی وقاص، پروردگار میرے یہ ہیرے ہیں، میں نے یہی جمع کیے ہیں.
میری یہی دولت ہے، میں نے تیرے سامنے لا کر ڈھیر کر دی، ان تہلک حاضر صاحب میری یہ دولت اور میرے یہ ہیرے اگر مٹی میں مل جائیں گے، خاک میں مل جائیں گے، اگر یہ شکست کھا جائیں گے، تو ان کی مدد اگر نہیں کرے گا تو پروردگار لن تعبد الارض، تیری زمین پر تیری عبادت کرنے والا تو پھر باقی کوئی بھی نہیں رہے گا، یہی تیری عبادت کرنے والے ہیں، یہی تیرے دین کے علمبردار ہیں، فنصرک الذی وعدتنی، پس تو اپنی نصرت بھیج دے جس کا تو نے مجھ سے وعدہ کیا۔ یعنی دعا مسجد نبوی کے اندر بیٹھ کر بھی مانگی جا سکتی تھی، مسجد نبوی کی جگہ زیادہ مقدس ہے بدر کے میدان سے، بدر کے میدان میں ایک نماز کا ثواب ایک ہی نماز کا ملتا ہے، مسجد نبوی میں ہزار نمازوں کا ثواب ملتا ہے آپ کو، وہاں دعا مانگتے، لیکن وہاں دعا نہیں مانگی، کہاں آ کے دعا مانگی، بدر کے میدان میں آ کر دعا مانگی، ساز و سامان جو کچھ بھی تھا وہ پیش کر دیا، ہزار کا اور 313 کا موازنہ کوئی نہیں ہوتا، لیکن یہی دستیاب تھے، پروردگار میں نے پیچھے کچھ نہیں چھوڑا، میرے پاس جو کچھ تھا لا کر ڈھیر کر دیا، فنصرک اللہ ذی وعدتنی، اب تو اپنی نصرت بھیج دے جس کا تو نے مجھ سے وعدہ کیا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی نصرت جو ہے کیسے آتی ہے، اللہ کی نصرت کا فلسفہ کیا ہے، وہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رات بھر دعا کرتے رہے، 17ویں کا چاند آسمان کے اوپر تھا، اس کی روشنی میں میں نے دیکھا کہ آن حضور کی داڑھی مبارک آنسوں سے تر ہو گئی اور ہچکی بند گئی، میرا کلیجہ جیسے منہ کو آنے لگا حضور کی کیفیت کو دیکھ کر، سب صحابہ سو گئے تھے، کفار بھی اپنی اپنی جگہ پر شراب و کباب کی مجلسیں منعقد کرنے کے بعد سو گئے، صحابہ کرام بھی ذکر و فکر کے اندر تلاوت اور نماز کے اندر وقت گزارنے کے بعد سو گئے، اور نہیں سویا تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں سوئے، اور نہیں سویا تو ابو بکر صدیق ہے جو نہیں سویا۔ کہتے ہیں میں نے کہا حسبک یا نبی اللہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے بہت دعا کی، اب آپ بس کریں۔ کہتے ہیں کہ حضور خاموش ہو گئے، پھر آنکھ اٹھا کر میری طرف دیکھا، سحری کا وقت تھا، تو ابو بکر کتنے پیارے لگے ہوں گے، وہ جس ہر ایک سے محبت کرتے تھے، تو ابو بکر جو اس رات کو ساری رات پاس کھڑے رہے تھے کتنے پیارے، تو آپ نے فرمایا ابشر یا ابا بکر، اے ابو بکر خوشخبری سن لو، قد جاء جبریل، دعا قبول ہوگی، جبریل آ گیا، ومعہ الملائکہ، اس کے ساتھ فرشتوں کی ایک صف، فرشتوں کی ایک جماعت اس کے پیچھے کھڑی ہے، اللہ نے اپنی نصرت کا وعدہ پورا کر دیا ہے۔ تو فلسفہ اصل یہ ہے کہ انسان کے پاس جو کچھ تبدیلی کرنے کے لیے، جو کچھ اپنے آپ کو بدلنے کے لیے، جو کچھ حالات کو بدلنے کے لیے کوشش ہے وہ کرے، پھر اللہ کے اوپر توکل کرے۔ ایک واقعہ آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو اللہ کے ساتھ جس طرح جوڑا تھا، اور اللہ رب العالمین کی شان، اللہ رب العالمین کا مقام، اللہ رب العالمین کی ذات بابرکات، اس کے انعامات، وہ انسان اگر دیکھے اور سوچے، وہ جو وقت کا بادشاہ ہے وہی نہیں، ایک عام آدمی جو اپنے قدموں پہ چل کے اپنے گھر سے اپنے دفتر آ سکتا ہے، اپنی مسجد تک جا سکتا ہے، بازار تک جا سکتا ہے، اپنی آنکھوں سے اپنا راستہ دیکھ سکتا ہے، اپنے کانوں سے بات سن سکتا ہے، اتنی بڑی نعمتیں ہیں کہ اس کا بدل کوئی نہیں اور اس کی قیمت وہ ادا نہیں کر سکتا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی ذات کے ساتھ یوں جڑ جاؤ کہ تمہارے ہاتھ میں جو کچھ ہے اس پر اتنا یقین نہ ہو جتنا اللہ رب العالمین کے ہاں تمہارے لیے ہے، اللہ کے ساتھ ایسا تعلق ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کو یہ بات معلوم تھی کہ اللہ کے ہاتھ میں سارے فیصلے ہیں۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں ایک بہت بڑے فاتح ہیں، 125 جنگیں لڑی اور کسی ایک جنگ میں بھی کبھی شکست نہیں ہوئی، 125 جنگیں لڑی کبھی کسی جنگ میں شکست نہیں ہوئی۔ لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ جہاں پر خالد ہوتا ہے وہاں پر فتح ہوتی ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ ہیں، اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت خالد بن ولید کو معزول کیا تھا سپہ سالاری سے، اور اس میں ایک بنیادی وجہ یہی تھی کہ لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ خالد جہاں پر ہوتا ہے وہاں فتح ہوتی ہے، تو انہوں نے فرمایا کہ نہیں، اللہ کی نصرت ہوتی ہے تو فتح ہوتی ہے، خالد اور عمر کے ہاتھ میں فتح نہیں ہے۔ حضرت خالد بن ولید کو معزول کیا گیا، اور انہوں نے بھی اس بات کو کس خوش دلی کے ساتھ قبول کیا
فاتح جو ہوتا ہے، جو سپہ سالار ہوتا ہے، جس کے کارنامے ہوتے ہیں، وہ اپنے کارناموں پہ فخر کرتا ہے، وہ اپنے کارناموں کی قیمت مانگتا ہے، لیکن جس نے اللہ سے قیمت لینی ہے وہ کسی سے قیمت نہیں مانگتا. وہ سمجھتا ہے کہ دنیا کیا قیمت مجھے دے گی. جب حکم آیا، خط لکھا گیا کہ خالد ہم نے آپ کو معذور کر دیا ہے، رومیوں کے مقابلے پر جنگ ہو رہی تھی، اور تمہاری جگہ ابو عبیدہ ابن الجراح کو سپریم کمانڈر مقرر کر دیا ہے، تو حضرت خالد وہ خط لے کر ابو عبیدہ ابن الجراح کے پاس آئے. کہ بھائی ابو عبیدہ، اور بھائی تھے سب آپس میں، اسلام نے سب کو بھائی بھائی بنا دیا تھا. امیر المومنین کا خط آیا ہے، تو پوچھا کیا لکھا ہے. امیر المومنین کا خط، آج کی طرح سے تو حالات نہیں تھے نا، پتہ نہیں کتنے مہینے کے بعد پہنچتا تھا اور اس کا انتظار ہوتا تھا، اور ادھر سے خط چلتا تھا وہ بھی کتنے مہینے کے بعد امیر المومنین کی خدمت میں آتا تھا. پوچھا کیا لکھا ہے، تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے یہ لکھا ہے کہ میں اپنے منصب سے ہٹا دیا گیا ہوں، تم میرے امیر ہو، میں تمہارا سپاہی ہوں، تم مجھے حکم دو گے میں اطاعت کروں گا. اللہ کے ہاتھ میں ہے سب کچھ، مومن جانتا ہے اس بات کو، اللہ کی خاطر سب کچھ کر رہا ہے. میرے دوستو اور بھائیو، اللہ رب العالمین نے اپنے بندے دنیا کے اندر جو بھیجے ہیں، ان بندوں کو بہت کچھ عطا کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ہاتھ پاؤں دیے ہیں، ہمیں آنکھیں دی ہیں. کسی اس آدمی کو دیکھیں کہ جس کے ہاتھ پاؤں نہیں ہیں، کسی اس آدمی کو دیکھیں. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی، آپ نے فرمایا کہ دنیا کے معاملات میں تم اپنے سے اوپر والوں کو دیکھتے ہو، ایسا مت کیا کرو. دنیا کے معاملات میں اپنے سے نیچے والوں کو دیکھا کرو، اور دین کے معاملات میں اپنے سے اوپر والوں کو دیکھا کرو. ہمارا معاملہ الٹ ہے، ہم دنیا کی دولت اور دنیا کے معاملات میں اپنے سے اوپر والوں کو دیکھتے ہیں اور حسرت کے ساتھ ہاتھ ملتے ہیں. بندہ مومن کی شان یہ ہونی چاہیے کہ دنیا کے معاملات میں یہ دیکھے گا، اچھا میرے پاس تو دو وقت کھانے کی روٹی ہے، کتنی اللہ کی مخلوق ہے کہ ان کے پاس دو وقت کھانے کی روٹی بھی نہیں ہے. میرے ہاتھ پاؤں سلامت ہیں، کتنے لوگ ہیں کہ جن کے لیے چلنا ناممکن ہے. شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ کا ایک واقعہ میں آپ کے سامنے عرض کروں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے نا کہ اللہ کے ساتھ تعلق ایسا قائم کرو کہ ہر معاملے میں اللہ پہ توکل ہو تمہاری، ہر چیز کے بارے میں اللہ سے مانگو اور ہر فیصلہ اللہ کی طرف سے جانو، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلوں پر راضی رہو. شیخ سعدی فرماتے ہیں کہ میں شیراز سے چلا اور خانہ کعبہ کی طرف سفر تھا، میرے پاس سواری نہیں تھی. جو قافلہ تھا اس قافلے کے ساتھ میں چل پڑا، لوگوں کے پاس سواریاں تھیں، میرے پاؤں میں چھالے پڑ گئے، اور میں نے دل میں خیال کیا کہ اے اللہ تیرے لیے کیا مشکل تھا، مجھے بھی ایک سواری تو دے دیتا. دمشق جب پہنچے تو دمشق میں داخل ہوئے تو میں نے وہاں پر ایک شخص کو دیکھا کہ جو جامع مسجد کے سامنے بیٹھا تھا، اور اس کے پاؤں جو تھے وہ اپاہج تھا، پاؤں کے اوپر کھڑا نہیں ہو سکتا تھا، وہ زمین کے اوپر بیٹھا بیٹھا اپنے ہاتھ جو ہے ان کو زمین کے اوپر ٹیک کر اور گھسٹ کر آگے مسجد کی طرف جا رہا تھا. تو میں وہیں پر سجدے میں گر گیا اور میں نے کہا پروردگار میرے یہ ہاتھ پاؤں تو سلامت ہیں، سواری نہیں ہے تو کیا ہوا. دنیا کے معاملات میں دیکھنا چاہیے کتنے لوگ ہم سے زیادہ محروم ہیں، اور دین کے معاملات میں دیکھنا چاہیے کتنے ہم سے آگے، ہم کتنے پیچھے رہ گئے. وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون، اگر کوئی ریس کرنی ہو، کسی کے ساتھ کوئی مقابلہ کرنا ہو، تو اس بات میں کرو کہ وہ نیکی کے کام میں کتنا آگے بڑھ گیا میرا بھائی اور میں کتنا پیچھے رہ گیا. ہم کہتے ہیں میرا محل اس سے بڑا ہونا چاہیے، اس کا محل اتنا بڑا. بھائی یہ محلات کیا ہیں؟ یہ اینٹ گارا، یہ مرمر اور یہ کمکمے، یہی رہ جائیں گے، کوئی ساتھ نہیں جائے گا. ساتھ کیا جائے گا انسان کا؟ انسان کا ایمان ساتھ جائے گا، انسان کا عمل ساتھ اس کے جائے گا، اور اس کی فکر کرنی چاہیے، یہ دولت ہے. اور صحابہ کرام اسی کی فکر کیا کرتے تھے، صحابہ کرام کو اسی کی فکر تھی، جنت کے حصول کے وہ طلبگار تھے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب کبھی کوئی سوال کرتے تھے تو یہی سوال کرتے تھے، آخرت کا سوال. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم
نے اسی لیے اپنے صحابہ سے کہا کہ میں حوض کوثر پر تمہارا انتظار کروں گا اور جب تم وہاں پر آؤ گے تو مجھے وہاں موجود پاؤ گے. اور صحابہ کے لیے یہ بہت بڑی خوشی کی بات تھی کہ آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حوض کوثر پر ہمارا استقبال فرمائیں گے, ہمیں حوض کوثر سے جامع کوثر پلائیں گے. بس میرے دوستوں اور بھائیوں, دنیا کے اندر آج اس وقت عجیب و غریب کیفیت ہے, امت مسلمہ زوال کا شکار ہے. وسائل کی کمی نہیں ہے, وسائل بہت ہیں, اعمال نہیں ہیں, ایمان کمزور ہے, سامان بہت ہے. سامان کام نہیں آتا, ایمان کام آتا ہے. وسائل ہونے چاہیے لیکن وسائل بنیادی چیز نہیں ہے, اعمال بنیادی چیز ہے. ہمیں اپنے ایمان کی فکر کرنی چاہیے, اپنے اعمال کی فکر کرنی چاہیے اور نیک بندوں کا, نیک لوگوں کا ساتھ دینا چاہیے. نیک بندہ, نیک آدمی وہی ہے کہ جو اللہ اور اللہ کے رسول کا فرما بردار ہے. لباس کو دیکھ کر کے کسی آدمی کے بارے میں فیصلہ نہیں کیا جا سکتا کہ یہ بہت نیک ہے. انسان کا کردار بتاتا ہے کہ وہ نیک ہے, اور کردار انسان کا جو ہے اس وقت تک درست نہیں ہو سکتا جب تک دل درست نہ ہو جائے. اور دل جو ہے یہ اس وقت درست ہوتا ہے جب اس کے اندر اللہ اور اس کے رسول کی محبت ہو, اللہ کی کتاب کا پیغام اس کے اندر ہو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے ساتھ محبت اس کے اندر ہو. ہمیں اس کی فکر کرنی چاہیے. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری ٹوٹی پھوٹی کاوشوں کو قبول فرمائے, اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم آپ ہی کی طرح سے آپ کے نقشے پر چلتے ہوئے اللہ کی مخلوق سے محبت کریں, اللہ کے بندوں سے محبت کریں, اور اپنے سے نچلے والے جو ہیں ان کو سینے سے لگائیں, ان کو گلے سے لگائیں, اور اپنے سے اونچے اوپر والے جو ہیں ان کو للچائی ہوئی نظروں سے نہ دیکھیں, اپنے سے نیچے والوں کو اپنے سینے سے لگانے کی کوشش کریں اور یہ سعادت حاصل کریں. اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال کے اندر اخلاص عطا فرمائے, ہماری نیتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ اخلاص عطا فرمائے, ہمارے اعمال کو سنت کے مطابق بنا دے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.